बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद के FM रेडियो 100.4 से आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं जहांज़ेब और आपको पता है कि हमारा एडमिशन बस का कैंपेन चल रहा है और उसकी वजह यही है कि हम चाहते हैं कि इस खूबसूरत यूनिवर्सिटी का हिस्सा बने आप सब लोग, और वो लोग जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में बड़े बड़े ख्वाब देखे हैं वो अपने ख्वाबों को जो है वो सच्चाई के अंदर ढाल लें। और उनकी इन ख्वाबों को सच्चाई में ढालने के लिए यूनिवर्सिटी के गेट से लेकर यूनिवर्सिटी के बड़े बड़े रूम्स के अंदर जो असातिज़ा पढ़ा रहे हैं, यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन है, हर वक्त कोशां है उनको सहूलियात फ़राहम करने के लिए। आज मैंने एक ऐसा मौजू चुना है जो कि किसी भी बच्चे के लिए, क्योंकि ये जो यूनिवर्सिटी है ना, ये महज फैसलाबाद की यूनिवर्सिटी नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी है। और आपके लिए भी ये मौका है, पूरे पाकिस्तान के स्टूडेंट्स जो है वो एडमिशन ले रहे हैं और वो अपनी रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं आने वाले एंट्री टेस्ट के लिए, चाहे वो पोस्ट ग्रेजुएट हो या फिर अंडर ग्रेजुएट हो। आज हमारे साथ हमारी मेहमान है डॉक्टर सिद्रा एजाज साहिबा, जो कि फ़ीमेल चीफ़ हॉल वार्डन है। और मैं इसलिए आज इनको बुलाया है अपने प्रोग्राम के अंदर कि हम ये जानना चाहते हैं कि कितना अहमियत का हामिल है इनका किरदार। मैं इसलिए इनको क्रेडिट देता हूँ कि मैंने बहुत सारे इंटरव्यूज़ किए हैं और बच्चे जब ये कहते हैं कि हम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के अंदर जो है वो हमारी फैमिलीज़ हमें ख़ुद लेकर आती हैं, हमारे बड़े जो है वो हमें लेके आते हैं, क्योंकि यहाँ का माहौल इतना फैमिली ओरिएंटेड माहौल है और बहुत अच्छा है, जो सब जगह के ऊपर होगा, लेकिन यहाँ का माहौल जो है वो वन स्टेप अहेड है। तो मैं इसलिए भी ये कहूँगा कि इनमें उन तमाम लोगों का जो है वो किरदार है, यहाँ की वाइस चांसलर, यहाँ के गेट पे खड़े हुए जो है वो साहब तक का, लेकिन इनका किरदार इसलिए है कि ये लड़कियों को जो है वो उनको सेफ गार्ड करती हैं, उनके हॉस्टल्स जो हैं वो उनको लीड करती हैं। डॉक्टर सिद्रा एजाज साहिबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया फॉर बीइंग विद अस। माइक के करीब आ जाइए। और सबसे पहले तो यही जानना चाहूँगा कि बच्चियाँ, क्योंकि आप फ़ीमेल चीफ़ हॉल वार्डन हैं और इसको सालों से जो है वो देख रही हैं, इस यूनिवर्सिटी के अंदर 52% करीबन जो है वो फ़ीमेल का रजिस्ट्रेशन है, दाखला है उनका, वो पढ़ती हैं यहाँ पर, और वो एक ह्यूज तादाद है कि जब 33-34 हज़ार जो है वो स्टूडेंट्स हों। तो इन सब के लिए जो है वो आप थोड़ा सा ज़रा बताइए कि एक अच्छे हॉस्टल की ज़रूरत जो है वो उसके ऊपर ज़रा रोशनी डालिएगा। अच्छा जी, सबसे पहले तो थैंक यू सो मच जहांज़ेब कि आपने एक फ़ोरम प्रोवाइड किया, और इस फोरम के तहत हम जो है बच्चों को एक अवेयरनेस सेशन भी है, पेरेंट्स के लिए भी, बच्चों के लिए भी, लोगों के लिए भी, जो कि बच्चे जो है यूनिवर्सिटी के अंदर अपना कैरियर जो है वो स्टार्ट करना चाहते हैं। तो जैसे कि आपने कहा कि हमारी यूनिवर्सिटी के अंदर 52% जो हैं वो फीमेल्स हैं और लेस दैन 50% जो हैं हमारे पास जो है मेल हैं। तो 52% जो फ़ीमेल हैं वो हमारे पास सिर्फ आपके सेंट्रल सिटी से नहीं आते, या बहुत सारे आपके कह लें कि जो मॉडर्न सिटीज़ हैं उन्हीं से नहीं आते, बहुत सारी रिमोट एरिया से बच्चियां बिलोंग करती हैं। बहुत सारी ऐसी फैमिलीज़ जो हैं जो कि बहुत मुश्किल से बच्चियों को पढ़ने का मौका देती हैं और वो मतलब इनकरेज करती हैं कि उनकी बच्चियाँ भी जो हैं वो आगे बढ़ें और ये सारा जो है वो अपना एक लाइफ के अंदर और एक सेटल करें, अपना गोल है वो उसे अचीव करें। तो इस सिलसिले में जो है मैं समझती हूँ कि हमारी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उन पेरेंट्स को कॉन्फिडेंस दें, उन बच्चियों को कॉन्फिडेंस दें कि वो हमारे इदारे में आएँ और वो अपनी जो है वो लाइफ के जो गोल हैं, जो उन्होंने सोचा है, जो उनके ड्रीम्स हैं, उनको वो अचीव कर सकें। तो अब जैसे कि मैं आपसे कह रही हूँ कि 52% बच्चियाँ हैं और वो बहुत से रिमोट एरियाज़ से आती हैं। तो आपको पता है कि जैसे हमारा जो सोशल एक सेटअप है हमारी इस कम्युनिटी का, पाकिस्तान कम्युनिटी का, तो हम जो पेरेंट्स हैं वो बहुत वरीड होते हैं कि हमारे बच्चे हैं वो पढ़ने जा रहे हैं। अच्छा, यूनिवर्सिटी नाम से ही उनको एक ना थोड़ा सा एक इस तरह की एक आता है कि पता नहीं यूनिवर्सिटी, पता नहीं क्या होगा, पता नहीं हमारी बच्ची के साथ क्या होगा, ये कैसे जाएगी। तो अगर वो ये स्टेप ले भी लेते हैं कि बच्ची को एडमिशन करवा भी देते हैं, तो फिर वो कहते हैं कि नहीं, हॉस्टल्स में नहीं, पता नहीं हॉस्टल में कैसे कैसे बच्चे आएंगे, किस तरह की इन्वायरमेंट होगी। तो उनके कंसर्न बीइंग पेरेंट्स जो हैं वो ठीक होते हैं, लेकिन हमने उनके कंसर्न को एड्रेस करना है, हमने उनको कॉन्फिडेंस देना है, हमने पॉजिटिव अपना जो इमेज है वो उनको देना है, पोर्ट्रे करना है, और ये हमारे ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। इस वक्त मेरे अंडर जो है वो 17 हॉस्टल्स हैं, 12 हॉस्टल मेन कैंपस में है और 5 हॉस्टल जो है वो पार्स कैंपस के अंदर हैं, और मेरे पास इस वक्त 6000 फीमेल को मैं अकोमोडेट ईजीली कर सकती हूँ उसके अंदर, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैंने इसके अंदर हम इसी चीज़ को इंश्योर करते हैं कि जो बच्चियां आई हैं उनको बिल्कुल अपना कोई होम सिकनेस ना हो, उनको बिल्कुल घर का माहौल लगे, उनको जो पेरेंट्स हैं उनको भी लगे कि वो सेफ़ है, बच्चियों को भी लगे कि वो सेफ़ हैं। उनके हम मेस
कैंटीन, उनका स्पोर्ट्स एरिया, उनका प्रे एरिया, उनके टेलीविज़न की फैसिलिटी, हम अपने हॉस्टल में उनको हर तरह की जो फैसिलिटी है वो हम प्रोवाइड करते हैं और हम इंश्योर करते हैं कि वो बिल्कुल कंफर्टेबल रहें और कंफर्ट जोन के अंदर रहते हुए वो अपनी जो है एजुकेशन को ना वो जारी रख सकें। हमारा मेन जो गोल है वो यही है कि हम ऐसा इन्वायरमेंट दें, ऐसा सीरीन इन्वायरमेंट दें, ऐसी हम अपना एक पीस और काम जो है वो दें ना, उनको माइंड जो है उनका करें कि वो लोग जो हैं वो हमारे हॉस्टल्स के अंदर भी हैं, हमारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी हैं, क्योंकि डेफिनेटली बहुत सारे लोग जो हैं वो इसी वजह से जो है आप कह लें कि मैं कहती हूँ कि बहुत सारे डायमंड हैं जिनको हम एक्सप्लोर नहीं कर पाते और उनके राह में ऐसी ही हर्डल्स आती हैं जो कि आप कह लें कि सोसाइटी की हर्डल्स हैं और वो बहुत पीछे रह जाते हैं और हमने उन डायमंड्स को तलाश करना है, उनको तराशना है और उनको ग्लो करवाना है। तो ये हमारी पर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बीइंग टीचर भी और बीइंग चीफ हॉल वार्डन फीमेल भी। बिल्कुल, इसका मतलब ये है कि हम अगर अपने देखने सुनने वालों को बताएं कि महज जो है वो एक तालीम और उनकी रिहाइश का नहीं है, ये एक पूरा एक डिज़ाइन है उन बच्चियों को एम्पावर करने का, उनको ग्रूम करने का, पर्सनैलिटी ग्रूमिंग का। जैसे कि अब जहाँ से साहब देखें आपके मतलब बच्चियाँ हैं घरों के अंदर जब रहती हैं पेरेंट्स के साथ तो पैम्पर्ड होती हैं, ठीक है। कोई छोटी सी बात हुई, जैसे कि बच्चियों को के बारे में कहा जाता है कि बहुत सेंसिटिव हैं, ठीक है, और मतलब छोटी सी बात हुई वो रोने लग गई, ठीक है, छोटी सी कोई तकलीफ हुई फ़ौरन अपनी माँ से शेयर की, बाप से शेयर की। तो जब वो हॉस्टल के अंदर आती हैं ना तो उनको एक डाइवर्स जो है वो एक इन्वायरमेंट मिलता है। मैं कहती हूँ वो एक नई यूनिवर्स के अंदर अपने आप को एंटर होता हुआ देख रही होती हैं। उसमें वैरायटी ऑफ पीपल्स होते हैं, डाइवर्सिटी होती है, वो उनके साथ डील करती हैं, डिफरेंट एटीट्यूड के लोग, ठीक है, डिफरेंट आप कह लें कि बिहेवियर के लोग, डिफरेंट साइकोलॉजी के लोग। तो वो फिर इंटरेक्ट करते हैं जब एक दूसरे के साथ। डिफरेंट कस्टम्स के लोग अगर आप देख लें, हमारे पास सिंध से भी, बलूचिस्तान से भी, हमारे पास अक्रॉस द जो है वो आप कह लें हमारी कंट्री हमारे पास जो है जो हम स्टूडेंट्स को वेलकम कहते हैं, तो वो डिफरेंट लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं। तो इससे उनकी पर्सनैलिटी बहुत ग्रूम होती है, उनमें एक ख़ास शाइन आती है, उनका विजन ब्रॉड होता है, ठीक है, वो हर एंगल से लाइफ को जो है वो देखने का जो है उनका वो एक अंदाज़ बदलता है। ये जाए कि वो एक क्लोज कंटेंट इन्वायरमेंट में रहें, वो अपने आप को एक डाइवर्स और यूनिक और यूनिवर्स टाइप इन्वायरमेंट का एक वो हिस्सा समझती हैं और उससे उनकी बहुत लर्निंग भी होती है और उनके आने वाली ज़िंदगी में भी वो जो है वो रोल प्ले करता है, क्योंकि वो हमारी बच्चियाँ हैं तो डेफिनेटली उन्होंने अगले घरों में भी जाना होता है। तो वहाँ पर भी जब वो मतलब जाती हैं डाइवर्स पीपल से मिलती है तो उनके लिए इतना ज़्यादा जो है वो पैनिक नहीं होता, क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी के साथ प्ले करके आई होती हैं। बिल्कुल सही, बिल्कुल आपने बिल्कुल सही फरमाया है। डॉक्टर साहब थोड़ा सा ये बताइएगा कि तालिबात हों और ख़ास करके उनके पेरेंट्स जो हैं वो, उनको ये सिक्योरिटी, हिफाजत तो इसका भी बच्चियों के लिए तो ज़रूर कंसर्न होता है, और बल्कि आपने ख़ुद ही फरमा दिया है अपने पहले इंट्रो के अंदर कि बहुत सारी बच्चियां सिर्फ महज इस वजह से जो है वो तालीम हासिल नहीं कर पाती क्योंकि अच्छी यूनिवर्सिटी इदारों के अंदर उनको बाहर जाना पड़ता है और बाहर जाके उनके लिए रिहाइश की बेहतर सहूलियात नहीं होती, ठीक है। तो अब इसे तनाजुर के अंदर जो है वो रिहाइश और फिर हिफाजती रिहाइश जो है वो किस तरह से आप प्रोवाइड कर रही हैं? सिर्फ अगर हम एक इंफ्रास्ट्रक्चर दे रहे हैं या हम एक रिहाइश की सहूलत दे रहे हैं, रिहाइश के साथ साथ हमने उसको रिहाइश के काबिल करना है, ठीक है, हमने उनको हिफाजती रिहाइश भी देनी है। आपका बहुत अच्छा वर्ड है हिफाजती रिहाइश। तो मेन कंसर्न पेरेंट्स का यही होता है कि रिहाइश भी मिले और हिफाजती रिहाइश भी मिले। आप यकीन करें कि हमारे पास बहुत सारे पेरेंट्स आते हैं एडमिशन्स के दिनों में, अलॉटमेंट के दिनों के अंदर, तो उनका यही होता है कि हम आपके बच्ची आपके हवाले करके जा रहे हैं, और वो जाते जाते भी ना पीछे वो टर्न करके देख रहे होते हैं। तो मैं देख रही होती हूँ कि वो यहाँ पे छोड़ के तो जा रहे हैं, लेकिन वो कितने कंसर्न्ड हैं, उनके इख्तियार में नहीं है क्योंकि वो पेरेंट हैं। तो हमने उनको रिहाइश तो दे रहे हैं, लेकिन साथ साथ हम उनको कॉन्फिडेंस भी दें कि वो अपनी बच्चियों को जो है वो यहाँ पे अगर छोड़ के जा रहे हैं तो वो सिक्योर हैं, और उनका साथ कुछ भी जो है वो ऐसा नहीं है कि वो जो है वो आप कह लें कि नेगेटिव एक्टिविटीज़ के अंदर आएँ या ऐसा। तो इस चीज़ को हम इंश्योर करते हैं, और हमारी डे टू डे, टाइम टू टाइम, और हम कहते हैं हर लम्हा हर मोमेंट हमारी यही एफर्ट होती है कि हमारा जो इन्वायरमेंट है वो बहुत क्लीन हो, बहुत पीसफुल हो, और जो बच्ची जो है हमारे सिक्योर हो। तो मेरी तो ये हर मुमकिन कोशिश होती है कि मैं तो कहती हूँ कि मैं तो इस चीज़ के ऊपर ज़ीरो टॉलरेंस पे प्ले करती हूँ। आप यकीन माने इस चीज़ के अंदर ये है कि मैं ये भी देखती हूँ, मैं कहती हूँ थोड़ा सा भी
غلطی کا آپ کہہ لو کہ نہیں ہے اس کے اندر، کیونکہ یہ بچیوں کا معاملہ ہے، ہم بچیوں کی فیسیلیٹیشن کر رہے ہیں اور یہ ہم بہت بڑا امیج دے رہے ہیں. ہماری چھوٹی سی غلطی کوتاہی بھی ہمارے آپ کہہ لیں کہ 99% اچھے کے اوپر وہ 1% غلطی بھی آ سکتی ہے. تو اس چیز کو نہ، بلکہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ بچیاں آتی ہیں اور وہ کہہ رہی ہوتی ہیں کہ جی ان کا ایڈمیشن ہوا فرسٹ سیمسٹر کے اندر، لیکن وہ چلی گئیں، لیکن وہ ہاسٹل فیسلٹی ہماری اویل نہیں کی. تو وینس کے اندر جیسے کہ ہمارے ساتھ کے علاقے ہیں، سمندری ہو گیا اور ادھر ہو گیا کھلنے والا والی سائڈ اور شاہکوٹ، تو بچیاں وہاں پہ ایک وہیکل ٹرانسپورٹ کا انتظام کر لیتی ہیں. تو میں یہ سوچ رہی ہوتی ہوں کہ وہ بھی اگر ایوننگ کلاسز ہیں تو پیرنٹس کو یہ منظور ہے کہ وہ ٹرانسپورٹ اویل کرتے ہوئے رات کو ٹریول کر لیں، لیکن ان کو ہمارے یہاں پہ رہنا کیوں منظور نہیں؟ تو پھر میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بہت ساری بچیاں جنہوں نے فرسٹ سیمسٹر میں ایڈمیشن نہیں لیا لیکن سیکنڈ کے اندر وہ ہماری الاٹمنٹ کے لیے آئیں. انہوں نے کہا کہ ہمارے پیرنٹس نے ہماری ساتھ والی فرینڈس سے یا دوسروں سے یا ان چیز کو دیکھا ہے اور اس کو واچ کرنے کے بعد ہمیں الاؤ کیا ہے کہ نہیں آپ لوگ وہاں پہ جا کے رہ سکتے ہو. تو یہ میرے خیال میں ہمارا چیلنج ہے، اور یہ ہمارا جو چیلنج ہے میں تو کہتی ہوں کہ یہ ہمارا ایسا چیلنج ہے کہ اس کو ہم ہر ٹائم پہ ایڈریس کرنا پڑتا ہے. اس کی طرف سے جو کوئی بھی کوتاہی ہے وہ میں تو برداشت نہیں کرتی اس معاملے میں. زبردست جی، ایکسلنٹ. اور یقیناً جو ہے وہ گھر کے باہر ایک گھر پرووائڈ کر رہی ہیں. ایگزیکٹلی گھر کے باہر ہم گھر دے رہے ہیں. آپ کو خود کیسا لگتا ہے کہ جب کوئی یہ کہہ کے جاتا ہے کہ اب ہمارا بچہ ہماری بچی جو ہے وہ آپ کے حوالے ہے، لائک اے مدر، جس طرح سے آپ نے ان کو نرچر کرنا، ایک بڑی بہن کی طرح بچوں کو جو ہے وہ دیکھنا، کیسے آپ فیل کریں؟ آپ یقین کریں کہ جب وہ پیرنٹس جاتے ہیں اور میں ان پیرنٹس سے بات کر رہی ہوتی ہوں تو ایک عجیب سی فیلنگ ہوتی ہے. ایک یہ ہوتا ہے کہ یار یہ کتنی بڑی رسپانسبلٹی ہمارے کندھوں پہ ڈال کے جا رہے ہیں. ہم اس بات کے بھی جواب دیں ہیں کہ وہ ہم پہ ٹرسٹ کر کے جا رہے ہیں، اپنی بیٹی کو کہہ کے جا رہے ہیں آپ کے حوالے. تو وہ پھر اس ٹائم کے اندر ایک بہت ہی آپ کہہ لیں ایک بڑی اچھی فیلنگ بھی آ رہی ہوتی ہے کہ ہاں بھئی کہ ان لوگوں نے ہم پہ ٹرسٹ کیا ہے. اپنی بچی جو ہے وہ انہوں نے ہمارے ساتھ جو ہے مطلب یہاں پہ اسٹے کروایا ہے اور ہم پہ ٹرسٹ کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک رسپانسبلٹی کا بھی احساس ہوتا ہے، اور اس کے اندر یہ بھی ہوتا ہے کہ نہیں اب ہمیں زیادہ جو ہے وہ ہمیں ویجیلنٹ بھی رہنا ہے، اور رسپانسبلٹی اور سافٹنس دونوں ٹائپ کی فیلنگس جو ہیں وہ ان کا مکسچر ہمیں اس ٹائم پہ فیل ہو رہا. اچھا میم، تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ پچھلے سالوں کی نسبت ہماری جو ہاسٹل کی پالیسی ہے اس میں کچھ اور آپ نے آسانیاں بچوں کے لیے اور فیسلٹیز ان کے لیے جو ہے وہ پرووائڈ کی ہیں؟ جی بالکل، ہم نے کچھ پلانس دیے ہیں، پالیسیز ہم نے ڈیوائز کی ہیں کچھ، جس کے ہم نے شارٹ ٹرم اسٹے اور میڈیم ٹرم اسٹے اور لانگ ٹرم اسٹے جو ہے نا وہ ہم لے کر آ رہے ہیں. شارٹ ٹرم اسٹے کے اندر ہم 1 نائٹ اور 2 نائٹ اسٹے دیں گے، اور وہ بھی پیڈ ہوگا، لیکن وہ ہم اپنے بارڈر اسٹوڈنٹس جو کہ یہاں سے کر کے بھی جا چکے ہیں اپنی ڈگریز وغیرہ، اور اگر انہوں نے کسی کام کے لیے کوئی ڈی ایم سی یا کسی چیز کے لیے آنا ہے تو وہ ہم ان کو 1 to 2 نائٹ اسٹے جو ہے ہم ان کو وہ دیں گے، اکاموڈیٹ کریں گے انہیں. اس طرح ہی ہمارا ہے کہ ہم انہیں پھر اس طرح 5 to 7 ڈیز اسٹے بھی دیں گے، میڈیم اسٹے ہم اسے کہیں گے، میڈیم ٹرم اسٹے. اور اس کے اندر ایسے ہے کہ جو بچے جو ہے تھیسس سبمیشن کے بعد چلے جاتے ہیں اور اپنے وہ تھیسس وغیرہ کے لیے آتے ہیں تو وہ ان کے ایچ او ڈی کی پرمیشن اور سپروائزر کی پرمیشن کے ساتھ وہ ایک لیٹر لکھیں گے ہمارے نام، اور ہم انہیں جو ہے وہ الاؤ کریں گے اسٹے، اور وہ اسٹے بھی ہمارا پیڈ اسٹے ہوگا. اس طرح ہم ایک ریونیو جنریشن کی طرف بھی جا رہے ہیں، لیکن ساتھ میں ساتھ یہ کہ ہم اپنے بچوں کو سہولت بھی دے رہے ہیں کہ اگر وہ یہاں سے چلے بھی جاتے ہیں ایون دین جو ہے وہ مطلب یہاں پہ آ سکتے ہیں اور وہ یہاں پہ اسٹے کر سکتے ہیں. اس طرح ایسے بھی ہے کہ سم ٹائم بچے کہتے ہیں کہ ہماری تھیسس وغیرہ ہم نے سبمٹ کروا دیے، کچھ ایکسپیریمنٹ ایڈیشنل کرنا ہے، کچھ پیپر کی ریکوائرمنٹس ہم نے پوری کرنی ہے، ہمیں 1 منتھ کا یا ہمیں 2 منتھ کا اسٹے چاہیے، تو اس کو ہم نے لانگ ٹرم اسٹے کے اندر لے کر آئے ہیں. تو ہم اس طرح 1 منتھ اور 2 منتھ بھی جو ہے ہم اپنا پیڈ اسٹے جو ہے انہیں آفر کریں گے. تو اس طرح ہم ساتھ ساتھ جو ہے بہت سارے ایسے بھی اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے ہماری ایک سیپریٹ روم ہو، ایک پرائیویسی جو ہے اس کو وہ کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے ہم نے اسکالر بلاک بھی بنایا ہے. اور کچھ ایسے اسٹوڈنٹس بھی ہوتے ہیں جنہوں نے یہاں پہ پی ایچ ڈی انرول کروائی ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہ آلریڈی کہیں پہ جاب کرتے ہیں اور انہوں نے ہاسٹل الاٹمنٹ نہیں کروائی، تو لیکن وہ اپنے کچھ عرصے کی جو ریسرچ کے لیے جو ہے وہ 1 منتھ اور 2 منتھ ہمارے اسٹے کرنا چاہ رہے ہیں. تو ان کے لیے بھی ہم نے اسکالر بلاک کی ایک فیسلٹی دی ہے کہ وہ وہاں پہ آ کے وہاں پہ رہ سکتے ہیں اور وہ اپنا جو بھی اپنا کام ہے وہ آسانی سے کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے انڈومنٹ فنڈ کے سے بھی ایک اسکالر بلاک بنایا ہے. اس کے اندر یہ ہے کہ کوئی ورکنگ ویمن ہیں یہاں پہ ہماری، وہ ایسے جو لیڈیز جو کہ یہاں پہ کام کر رہی ہیں لیکن فار وے ان کا جو ریزیڈنس ہے تو وہ وہاں پہ اسٹے مطلب کرنا چاہیں تو ہم ان کو بھی
ہم اپنے اسکالر بلاک جو کہ انڈومنٹ فنڈ سے ہم نے بنایا ہے اس کے لیے ہم وہاں پہ بھی ان کو جو اسٹے کی سہولت دیتے ہیں. اس طرح ہماری ڈفرینٹ جو ہے وہ ہم نے اسٹریٹجیز اور پالیسیز وغیرہ بنائی ہیں جو کہ ہماری مطلب ایک آپ کہہ لیں کہ امپرومنٹ لے کر آئیں گی اور ایک فیسیلیٹیشن لے کر آئیں گی. لوگوں کے لیے اپرچونیٹیز ہوں گی, فیسیلیٹیشن ہوں گی کہ وہ ہمارے ہاسٹل ریزیڈنس کو وہ لوگ اویل کر سکیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جیسے آپ نے بھی بات کی کہ کوئی ایسی پالیسیز کے جو اور امپرومنٹ, تو اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں تو ہمارے فوڈ اور میس کے لیے تو ہم نے ایک ہائر کی ہے ہمارے جو ہے مطلب جو کہ فوڈ کوالٹی کو انشور کریں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایک پرپوزل دے رہے ہیں فوڈ کورٹ کا کہ جیسے کینٹینز وغیرہ ہیں یا باہر سے سم ٹائم بچے نہ سامنے ایس بی میں جا رہے ہیں, کوئی رات میں ادھر شاپنگ کرنے جا رہا ہے, تو ہم اسے وہاں پہ ایک فوڈ کورٹ وہاں پہ ہم بتائیں جو کہ ان کو کوئی بھی اس طرح کی چیز جو کہ ان کو ہمارے وہاں پہ نہیں ملتی تو وہ ان کو اسی کنٹینڈ ایریا کے اندر ان کی ہاسٹل فیسلٹی کے اندر جو ہے وہ ان کو دے دی جائے. تو یہ ہمارا پرپوزل بھی جو ہے وہ انشاءاللہ جو ہے ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. ہاں جی, ایک بہت خوبصورت, آپ گوگل پہ بھی سرچ کرنے جائیں تو آپ دیکھیں نا پاکستان میں فیمیل ہاسٹلس, تو آپ کا یہ جو مریم ہاسٹل وہ آتا ہے. تھوڑا سا ذرا ہمارے, کیونکہ ہم جب بات کر رہے ہوں گے تو یہ پیچھے اس کے ویژول بھی چل رہے ہوں گے اور ہمارے دیکھنے والے بھی جو ہے اس کو دیکھ رہے ہوں گے, اس کے بارے میں بتائیں. اتنا خوبصورت ہے اور پھر کیا کیا فیسلٹیز جو ہیں وہ اس ہاسٹل میں اور دوسرے ہاسٹلز میں بچیوں کو جو ہے وہ اویلیبل ہیں؟ جو ہمارا ہاسٹل ہے, ایک تو اس کے اندر ہم 1500 سے زیادہ کی اکاموڈیشن ہے ہمارے اس کے اندر ہاسٹل کے اندر. دوسرا یہ ہاسٹل جیسے کہ یہ نیا ہاسٹل ہے اور اس کا جو ہے انفراسٹرکچر بھی بہت زیادہ خوبصورت ہے. تو باقی اس میں جو فیسلٹیز ہیں وہ ہماری باقی ہاسٹلس کے اندر بھی اتنی ہی ہیں. ٹھیک ہے, ہم ان کو کینٹین بھی دیتے ہیں, ہم ان کو کھانا بھی دیتے ہیں, میس بھی دیتے ہیں, ہم ان کو پرے روم بھی دیتے ہیں, ہم ان کو ٹیلی ویژن کی فیسلٹی بھی دیتے ہیں, ہم انٹرنیٹ کی فیسلٹی بھی دیتے ہیں, ہم ان کو 24 آور پانی کی بھی, ہر چیز کی جو ہے آپ کہہ لیں کہ سہولت دی جاتی ہے. تو یہ چونکہ ابھی ایک نیا بنا ہے, اس کا انفراسٹرکچر خوبصورت ہے, باقی پرانی بلڈنگس ہیں ان کی اپنی گریس ہے, اس کی اپنی ایک گریس ہے. تو اس میں اکاموڈیشن جو ہے وہ ذرا زیادہ ہے باقیوں کی نسبت. تو باقی یہ ہے کہ جو آپ کہہ لیں فیسلٹیز وہ میں یہ ٹرائی کرتی ہوں کہ وہ میرے 17 کو میں ایکولی ڈیل. بالکل صحیح, 17 کو ہزاروں بچوں کو ایکولی ڈیل. ہاں جی. اچھا, اب بچیاں جو ہیں مطلب 5 گھنٹے کے لیے یونیورسٹی کی کلاسز میں 5-6 گھنٹے کے لیے آ جائیں, لائبریری ہوں, یہ سب کچھ ہو, لیکن اس کے بعد ایک بہت بڑا وقت جو ہے وہ ہاسٹلز میں گزار رہی ہیں, تو وہاں پہ ان کی ایکٹیویٹیز کے لیے, ان کی گرومنگ کے لیے کیا وہاں پر بھی کوئی پروگرامز, ٹریننگز جو ہیں وہ منعقد کرتی ہیں آپ؟ بالکل بالکل, ہم ان کے اسپورٹس پروگرام, ٹھیک ہے, ہاسٹل کی ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں جن کے اندر ہم ہر سال کے بعد ایک کمپٹیشن کرواتے ہیں. اس کے اندر ہم بچوں کو بہت سے ٹاسک دیتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ اپنے ہاسٹل کو ڈیکوریٹ کریں, ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کو اسپورٹس کے اندر جو ہے نا وہ ہم بہت انکریج کرتے ہیں, کیونکہ ایک بینگ فیمیل ایک جو اسپورٹس ہے وہ آپ کو ویسی ایک انرجی اور اسٹرینتھ دیتی ہے. تو ہم بچوں کو مطلب یہ اسپورٹس کی سہولیات بھی دیتے ہیں. اور دوسرا جو ہے ان کا جو ہے مطلب جیسے ہم ان کو فیسلٹی دیتے ہیں نیوز پیپر کے حوالے سے بھی, اور ٹیلی ویژن کے حوالے سے بھی, انٹرنیٹ کے حوالے سے بھی. اور باقی جو ہے ہماری بہت ساری ہاسٹل کے اندر مینجمنٹ کمیٹیز ہم نے بنائی ہوئی ہیں جو کہ ڈفرینٹ بچیوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتی ہیں. اگر کوئی ان کا مسئلہ ہے تو اس کو دیکھتی ہیں, اور اگر کوئی بچی ہم سے کمیونیکیٹ نہیں کر پاتی تو وہ ایک برج ہوتا ہے, تو وہ اس کو برج کرتی ہیں, ان کو ہم تک وہ لے کے آتی ہیں. تو اس طرح کی جو چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز ہیں وہ ہم ایک مطلب رکھتے ہیں کہ جیسے ربیع الاول کا دن ہوتا ہے تو ہم ایک میلاد بھی منعقد کراتے ہیں, اور ایسے ہی جو ہے سال کے بعد ایک ان میں ایک کمپٹیشن, ہاسٹل کمپٹیشن ہوتا ہے. اس طرح اسپورٹس جو ہیں وہ ہم کرواتے ہیں, اور ایکٹیویٹی مطلب ڈفرینٹ گیمس کے اندر بچیاں پارٹیسپیٹ کرتی ہیں اپنے انٹرسٹ کے حساب سے. تو اس طرح کی جو ہم انوائرمنٹ جو ہے اس کو دینے کی ہر ٹائم کوشاں رہتی ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, جو بچیاں ہمیں اس وقت دیکھ یا سن رہی ہیں اور اب ایڈمیشن جو ہے وہ لینا چاہ رہی ہیں, اور ابھی بھی جو ہے وہ ہمارے پاس انڈر گریجویٹ میں سیکنڈ انٹری ٹیسٹ کے لیے 28 تاریخ تک جو ہے وہ آپ رجسٹریشن کروا سکتی ہیں, جہاں کہیں بھی پاکستان بھر سے جو ہے وہ آپ لوگ ہیں موجود, ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گی, اپنی ہاسٹل کی بچیوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ میں ان کو یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ جو ہمارا ہاسٹل ہے یونیورسٹی کے اندر, جب آپ ہماری یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیتے ہیں تو آپ ہمارا ہاسٹل آپ کو ویلکم کہتا ہے. ہم آپ کی سیفٹی کے, آپ کی سیکورٹی کے, آپ کی ڈیلی روٹین کے, آپ کے کھانے کے, ہر چیز کے ہم ذمہ دار ہیں. ہم ان چیزوں کو بالکل آپ کہہ لیں ویسے ہی لیتے ہیں جیسے ہم اپنے بچوں کو لیتے ہیں. تو میں تو یہی کہوں گی کہ
میرے لائک ان کے لیے جو بھی خدمت ہوئی تو جو بھی میں سپورٹ ان کو پرووائڈ کر سکتی ہوئی, جس طرح کی بھی سپورٹ وہ مجھ سے چاہتے ہیں یا جس طرح کا بھی ان کو کوئی فیئر ہے وہ میرے ساتھ آ کے اس کو جو ہے وہ کر سکتے ہیں, جوائن کر سکتے ہیں میرے ساتھ, کوئی اپنا سیشن رکھ سکتے ہیں. میں تو سب کو ویلکم کہتی ہوں کہ میرے پاس اسپیس بھی ہے, میرے پاس انوائرمنٹ بھی ہے, آپ سب میرے لیے ویلکم ہیں. آپ میرے بچے ہیں, میرے چھوٹے بہن بھائی ہیں, میں آپ سب کو ویلکم کہتی ہوں. سو لیڈیز اینڈ جینٹلمین, خاص کر کے وہ بچیاں جو ہمیں دیکھ رہی ہیں, جو پیرنٹس ہمیں دیکھ رہی ہیں, اگر آپ اپنے بچوں کے لیے آنے والے دنوں کے اندر ایک تعلیمی درس کا, ایک ایسی درس کا جو آپ کی زندگی کو بدل دے گی, اس کے بارے میں سوچ رہے ہیں, تو پھر آپ کی چوائس جو ہے وہ یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد ہونی چاہیے, جہاں کا میں نے بتایا ہے کہ ہمارے آنریبل وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ذوالفقار علی, ان کا ویژن ہے کہ ایک ایک بچے کے اوپر جو ہے وہ توجہ دینی ہے, اور ان بچوں کو محض اس شہر فیصل آباد نہیں بلکہ دنیا کا ٹیلنٹ جو ہے وہ ان کو دنیا کا بنانا. ٹیلنٹ, ایکچولی ہم یہاں پہ دنیا کا ٹیلنٹ ایکسپلور کر رہے ہوتے ہیں. ایک صرف یہی نہیں کہ ہم ایک ملک کے لیے ہم ان کو ایک نئی یونیورس کے اندر انٹروڈیوس کروانا چاہ رہے ہوتے ہیں. تو آپ سب لوگوں کا ہمارا آج کا پوڈ کاسٹ دیکھنے کا بہت بہت شکریہ, اور ریڈیو پہ سننے کا بہت بہت شکریہ. ہمارے جو اپلیکیشنز اگر ابھی اوپن ہیں, ہمیں نیچے جو ہے وہ آپ کلک کر کے جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں, اور یقیناً جو ہے وہ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی سے سیگمنٹس جو ہے وہ ہم آپ کے لیے لیتے آئیں گے. ڈاکٹر صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.